اللہ پاک انسان کو چھوٹی چھوٹی باتوں سے آزماتا رہتا ہے. وہ آزماتا ہے تو پتہ چلتا ہے ہمیں کہ ہم کیا ہیں. آزمائش اس کی اور حقیقت ہماری. اللہ تعالیٰ کو اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کوئی کھا رہا ہے یا کسی نے کھانا چھوڑ دیا. اصل بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ دیکھتا ہے کہ میری بات کون مان رہا ہے.